گھر میں داخل ہونے کی مسنون دعا، اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا وللہ ربنا توکلنا۔ اے اللہ عزوجل، میں تجھ سے اندر آنے اور باہر جانے کی بھلائی طلب کرتا ہوں، اور اللہ کے نام سے ہم اندر آئیں اور اللہ کے نام سے باہر نکلیں، اور اللہ پر جو ہمارا رب ہے ہم نے بھروسہ کیا۔